बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं नासिर नकवी आईएन के साथ। इब्तिदा रब्बुल इज़्ज़त के नाम से जिसने जान दी जहान दिया, और दरूद व सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। नाज़रीन किराम, पहली तो आपको मुबारकबाद कि ईद उल अज़हा आ गई, यानी इतवार को ईद उल अज़हा होगी। चाँद का ऐलान कर दिया जाएगा आज, यानी आज शाम तक, बल्कि हो ही गया समझ लें, इसलिए कि जब 30 का चाँद हो तो फिर कोई मसला नहीं होता। लेकिन आप और मैं सुन्नत इब्राहिमी के लिए यकीनन तड़प रहे होंगे कि ये सुन्नत हम अदा करें, कौन जाने कि अगले साल कौन होगा। लेकिन महंगाई ने हमारा गला दबा रखा है, और मंडियों में जानवर ज़्यादा हैं, इंसानों की तादाद कम, यानी सिर्फ विंडो शॉपिंग हो रही है। अच्छा, दूसरी तरफ जो है वो एक और महंगाई का अलर्ट जारी हो गया है, यानी शरह सूद में भी इजाफे का इम्कानात मौजूद है, और करंट अकाउंट खसारा जो है वो भी 15 अरब डॉलर तक पहुंच चुका है। अब ये मामला तो अपनी जगह हैं, लेकिन क्या हुआ, पेट्रोलियम मसनूआत के हवाले से भी महंगाई का जो बहरान है वो कम नहीं हो रहा, बल्कि महंगाई बढ़ रही है। और लेवी के सिलसिले में 50 रुपये का इजाफा कर दिया गया, यानी आयद कर दी गई है 50 रुपये की। अब ये लेवी जो है, वैसे तो टेक्निकल लफ्ज़ है जो पेट्रोलियम मसनूआत के हवाले से होती है और पेट्रोल के दरामदी और पे होती है, लेकिन असल लेवी तो सानू लगनी है, तानू लगनी है महंगाई दी लेवी, क्योंकि लेवी जड़ी है जान नहीं छड़ रही साड़ी। अल्लाह करे कि हालात बेहतर हों, लेकिन इन तमाम हालात में लोग ये अंदाज़ा लगा रहे हैं कि हुकूमत जा रही है, हुकूमत आ रही है। एक फ़ैसला हमज़ा के ख़िलाफ़ भी आना है कि वो वज़ीर आला मुंतखब भी हुए कि नहीं हुए, कि ज़बरदस्ती बराजमा हुकूमत पर, आज वो भी फ़ैसला हो जाएगा। जब तक ये वीडियो आप तक पहुँचेगी हो सकता है वो फ़ैसला हो चुका होगा। चलें, इन तमाम बातों में बात करेंगे, लेकिन आपसे गुजारिश पहली यही है कि INN को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, घंटी का बटन दबाना ना भूलें, और अपनी कीमती राय का इजहार भी करें। महंगाई से जान छूटनी अभी बहुत मुश्किल है। जिस तरह मैंने कहा ना कि पहले ही कह दिया कि करंट अकाउंट खसारे में जो है वो 15 अरब डॉलर का जो है वो शरह हो गई है। इसी तरह शरह सूद में भी इजाफा हो रहा है। तो ये सारे मामला जो हैं ये रेड अलर्ट हैं हमारे लिए कि अभी मज़ीद महंगाई होनी है। लेकिन हुकूमत बड़ी मुतमईन है और इस बात की दावेदार है कि चंद माह के अंदर अंदर वो मामला जो है सीधे कर लेंगे, कुछ ना कुछ रिलीफ आवाम को मिलेगा। और मेरा नुक्ता नज़र ये है कि अगर रिलीफ ना दिया तो फिर 2023 के इलेक्शन में लोगों का हाथ होगा और इस हुकूमत का गिरबान होगा, क्योंकि ये महंगाई के निजात दिलाने के लिए आए थे, ये निजात दहिंदा थे जो अभी तक नहीं हो सका। अफवाहें बहुत सी हैं, खबरें भी बहुत सी हैं। MQM ने तड़ी लगाई है कि हुकूमती बेंचों से अपोजिशन के बेंचों तक जाने में ज़्यादा देर नहीं लगती। तो ये धमकियों की चलती रहती हैं वक्तन फ़वक्तन, पहले भी हुकूमतों में होती रही, बाद में भी होती रही। और इसी तरह मौलाना फजलुर रहमान साहब भी सूद के मसले पर बड़े नाराज़ थे। उन्होंने वज़ीर-ए-आज़म से मुलाकात किया और वज़ीर-ए-आज़म ने उनको यकीन दहानी कराई है कि वो अपनी अपील जो है हुकूमती स्टेट बैंक के हवाले से वो वापस ले लेंगे। अल्लाह करे, इसलिए कि अमीर जमात इस्लामी सिराजुल हक का कहना है कि सारा किया धरा, सारी महंगाई, सारी करप्शन, सब कुछ जो है ये जो हमें इनाम में मिला है, ये सूद का इनाम है। अगर सूदी कारोबार ख़त्म कर दिया जाए और इस्लामी कारोबार करना शुरू कर दिया जाए तो ये मामला जो है ठीक हो सकते हैं। इसलिए कि जो लोग सूद का कारोबार करते हैं वो अल्लाह और रसूल से जंग करते हैं, यानी ये वो जंग है। अल्लाह खैर करे, हालात बेहतर हों। लेकिन दूसरी जानिब जो है वो लोग ये कह रहे हैं कि ये जो ज़िमनी इलेक्शन हो रहे हैं इसमें अक्सरियत अगर मिल जाए तो जो पंजाब की हुकूमत है, यानी तख्त लाहौर जिसे या पंजाब का तख्त कहें, उसका धड़न तख्ता हो सकता है। यानी PTI अगर सीटें ज़्यादा ले जाए तो मामला जो है वो बिगड़ सकते हैं। लेकिन ऐसी बात कोई नहीं है, हुकूमत बड़ी मुतमईन है। हमजा साहब कहते हैं अभी भी हमें अक्सरियत हासिल है, 4 वोटों की सही, लेकिन इलेक्शन के बाद हमारी अक्सरियत बढ़ जाएगी, लिहाजा हमें घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो हम PTI वाले बड़े खुश हैं, यूथ ये कहते हैं कि जी हम जीतेंगे इलेक्शन। मामला मुश्किल लग रहे हैं, इसलिए कि आप ये सोचें कि ज़ैन कुरैशी का हल्का जो है मुल्तान का, उसमें एक नौजवान ने हराया था पिछला इलेक्शन और आज़ाद हैसियत से हराया था। अब वो मुत्तहिदा अपोजिशन यानी मौजूदा हुकूमत का वो उम्मीदवार है। तो आप क्या समझते हैं कि वो ज़ैन कुरैशी को जीतने देगा? वो फिर जीत जाएगा। जब आज़ाद जीत सकता है तो इतनी 8 जमातों के इत्तेहाद के साथ कैसे नहीं जीत सकता? वो जीत जाएगा। लिहाजा वहाँ पर बड़ी मायूसी का ऐलान किया है कॉर्नर मीटिंग में शाह महमूद कुरैशी ने कि मुझे पहले भी हराया गया था और हमें अपनों ने हराया था। उन्हें इल्ज़ाम लगा दिया डायरेक्ट इस पे, जहांगीर तरीन पे, जो पार्टी के मेंबर। अब वो कह रहे हैं अब भी अगर हम हार जाएंगे, मुझे कहा गया है कि ज़ैन को इलेक्शन मत लड़ाएं, हार जाएगा तो हार जाए।
یعنی مقصد یہ ہے کہ شرمندگی کی کوئی بات نہیں ہے، اس لیے کہ سیاست بھی سارے کام ہوتے رہتے ہیں۔ اب معاملات کیا ہیں؟ معاملات میں بہت دنوں سے کہہ رہا ہوں، گرفتاریاں، مقدمات، تو وہ معاملات بھی سامنے آنے شروع ہو گئے ہیں کہ عمران خان صاحب جو ہیں ان کا میچ جو ہے وہ پھنس گیا ہے۔ ابھی تو انہوں نے 2 تاریخ کو ایک اجلاس کرنا ہے، بلکہ جلسہ کرنا ہے، اور اس میں باقاعدہ وہ کہتے ہیں کہ بھرپور شرکت ہونی چاہیے، اور ہم ثابت کریں کہ ہمیں ابھی بھی چاہنے والے لوگ موجود ہیں، اور ہم ابھی بھی دباؤ بڑھانے کی پوری کوشش کریں گے تاکہ اکتوبر میں الیکشن ہو جائے۔ اب اسی بیان کے ساتھ اگر آپ ضمنی الیکشن کا موازنہ کریں تو آپ یہ سوچیں کہ جو لوگ بھی وہاں لڑ رہے ہیں تحریک انصاف کے لوگ، کیا ان میں مایوسی نہیں ہوگی کہ ذہن جو ہے وہ قریشی ان کے ہارنے کی نوید ان کے والد محترم جو سابق وزیر خارجہ ہیں وہ سنا رہے ہیں، 2 دفعہ وزیر خارجہ ہیں، اور وزیر خارجہ جو پاکستان کا ہوتا ہے وہ بڑی چیز ہوتا ہے، اس کی صرف پاکستان میں جے کار نہیں ہوتی بلکہ انٹرنیشنلی بہت کچھ ہوتا ہے، اس پہ ہاتھ ہوتا ہے۔ اب وہ کہہ رہا ہے تو اس سے بھی مایوسی ہوئی۔ دوسری جانب جب اکتوبر کے الیکشن کی باتیں کرتے ہیں، عمران خان صاحب کے اکتوبر میں الیکشن ہو جائے تو پھر الیکشن لڑنے والے جو تحریک انصاف کے ہیں وہ کہتے ہیں ایک تو اگر جیت بھی گئے تو اپوزیشن میں بیٹھنا پڑے گا، پھر چند ماہ کے لیے بیٹھنا پڑے گا، تو ہم اس پہ کیوں پیسے انویسٹ کریں۔ کہا یہ جا رہا ہے کہ پنجاب کی حکومت گرانے کے لیے وہ جو 4 آزاد لوگ ہیں ان پر ورکنگ ہو رہی ہے۔ پرویز الہی صاحب بہت ورکنگ کر رہے ہیں، جن کے الزام لگایا ہے جن کے گروپ نے، خاص طور پر وجاہت حسین نے، چودھری وجاہت نے، کہ ڈالروں کی بوریاں زرداری نے کھولیں، اب وہ بھی کہیں سے اگر بوریاں نہیں تو گٹھریاں لے آئیں 4 آزاد امیدواروں کے لیے، ان کو بہت سی لالچ دے رہے ہیں، بہت کچھ کہہ رہے ہیں کہ بھئی آپ ہمارے ساتھ آ جائیں تاکہ حمزہ کی حکومت کا دھڑم تختہ کریں اور پھر ہم اور آپ مل کے حکومت کریں گے۔ تو ایسا ممکن نظر نہیں آ رہا، لیکن کوشش ہے، جوڑ توڑ جاری ہے، اور سیاست میں ہوتا بھی یہ کہ گول تو اقتدار ہوتا ہے، تو اقتدار تک پہنچنے کے لیے سارے کام کیے جاتے ہیں۔ سانپ سیڑھی کا کھیل میں پہلے بھی کہتا ہوں جاری رہے گا، جاری ہے اور اس طرح چل رہا ہے، لیکن فی الحال نظر نہیں آ رہا کہ کوئی کامیابی تحریک انصاف کے حق میں ہوگی۔ اس لیے کہ آپ یہ سوچیں اگر موجودہ حکومت مضبوط نہیں ہے تو ایک تو حمزہ کا جو باڈی لینگویج ہے وہ بتا رہا ہے کہ ابھی کوئی مجلس سطحی خیران ہے، دوسرے پاس سے اسحاق ڈار کا پاکستان میں آنا وہ بھی ایک بڑی اہم چیز ہے کہ ایک شخص جو برسوں سے باہر ہے اور خاص طور پہ سینیٹر ہے اور وہ اچانک آنے لگ گیا اور اس کو قائد نے اجازت دی ہے، نواز شریف صاحب نے، تو پاکستان وہ آ رہا ہے۔ اس کا مطلب یہ، بلکہ انہوں نے یہ بھی کہہ دیا کہ مجھے کسی اور کی اجازت کی ضرورت نہیں ہے، تو وہ آ رہا ہے۔ اگر حکومت نے جانا ہوتا تو اسحاق ڈار کیوں آتا؟ وہ لوگ کیا کچی گولیاں کھیلتے ہیں، وہ لوگ بڑے سمجھدار ہیں، وہ پاکستان مسلم لیگ نون کے ارسطو ہیں، خاص طور پہ ضرب جمع تقسیم کرنے کے بڑے ماہر ہیں، ماضی میں بھی وزیر خزانہ رہے اور اب بھی بحران ہے چونکہ، تو لگتا ہے کہ وہ آئیں گے تو مفتاح ابراہیم کو ریپلیس کریں گے اور وہ وزیر خزانہ بنیں گے۔ یہ تمام باتیں وہ ہیں کہ اس کا مطلب صرف یہ بتا رہا ہے کہ ابھی معاملات جو ہیں وہ پی ٹی آئی کے حق میں نہیں ہوئے۔ موجودہ حکومت جو اپنا ٹائم پورا کرے گی، کرے نہ کرے، لیکن حالات یہی بتا رہے ہیں۔ اور ضمنی الیکشن میں بھی ایسا لگ رہا ہے کہ جس مایوسی کا اظہار پی ٹی آئی کے مختلف لوگوں کی طرف سے کیا جا رہا ہے اس سے یہ پتہ لگ رہا ہے کہ نون لیگ کو برتری حاصل ہے، یا سابقہ اپوزیشن کو برتری حاصل ہے، یا بقول ان کے امپورٹڈ حکومت کو برتری حاصل ہے۔ تو ضمنی الیکشن میں تو عام طور پہ حکومتوں کو ہی برتری حاصل ہوتی ہے۔ اللہ نہ کرے کہ کوئی دھاندلی شور ہو، لیکن یہ لوگ ابھی سے کہہ رہے ہیں کہ ان الیکشنز میں دھاندلی ہوگی۔ اگر دھاندلی ہوئی تو ہم رزلٹ نہیں مانیں گے۔ مطلب سیدھا سا ہے کہ اگر پی ٹی آئی کے لوگ جیتے ہیں تو دھاندلی نہیں ہوئی، لوگ غیر جانبدار رہے، اور اگر وہ ہار جائیں تو اس کا مطلب ہے کہ غیر جانبدار جو ہیں وہ صرف نعرہ لگا رہے ہیں، غیر جانبدار نہیں رہے، ان کو جان بوجھ کے ہرایا گیا۔ لیکن ایک امتحان جو ہے، جو میچ میں نے کہا پھنس گیا ہے، وہ میچ یہ ہے کہ بڑے زور شور سے یہ جو 2 جولائی کا جلسہ کر رہے ہیں اسلام آباد میں، تو عمران خان صاحب نے بڑے دعوے کیے ہیں، لیکن لگتا ہے صحیح ہے کہ لانگ مارچ کی طرح یہ بھی ٹھس ہو جائے گا، ٹھس ہو جائے گا۔ اللہ نہ کرے بھئی، کامیابی کریں، جدوجہد کریں، سیاسی میدان ہے، میدان کھلا ہے، سب کے لیے کھلا ہے، پوری کوشش کریں، لیکن ان کے اپنے لوگ جو ہیں، ان کے اپنے ذرائع جو ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب بھگدڑ کے آثار جو ہیں وہ بنی گالہ میں بھی موجود ہیں اور پارٹی کے اندر بھی موجود ہیں، کہ لوگ جو ہیں اپنے لیے نئے نئے راستے ڈھونڈنے کی کوشش کر رہے ہیں، لہٰذا معاملات اچھے نہیں ہیں۔ مستقبل میں لگتا ہے صحیح ہے کہ چاہے ان کا دعویٰ یہ ہے کہ زبردستی ہرایا جائے گا، لیکن ہار کے لیے وہ لوگ تیار ہیں ذہنی طور پہ، اور پھر
الیکشن میں مقابلہ تو پھر ہوگا 2023 میں۔ آج اتنا ہی، آپ پھر ملیں گے ایک نئے عنوان کے ساتھ۔ آپ INN کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، گھنٹی کا بٹن دبانا نہ بھولیں، اور اپنی قیمتی رائے کا بھی اظہار کریں۔ ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں معاشی بحران سے نجات دلائے۔ آپ سدا سلامت رہیں۔ اللہ نگہبان۔